बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफकत अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ जो हो रहा है और जो हो चुका है और जो होने जा रहा है, लगता है कि अवाम ने इसका बदला लेना शुरू कर दिया और अवाम बिफर चुकी है। और नवाज शरीफ की मकबूलियत का, उनके सियासी बयानिए का मुकम्मल तौर पर जनाजा निकल चुका है। ताबूत में बंद करके, पैक करके तदफीन कर दी गई है। और उसके साथ साथ एक बड़ी अहम तरीन खबर भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जेल में बंद इमरान खान ने बड़ा फैसला किया और उस फैसले की वजह से बंद कमरों में होने वाले जो फैसले थे, जो फैसले अवाम पर मुसल्लत किए जाने थे, उन सियासी स्टेक होल्डर्स के ऊपर लर्जा तारी हो चुका है। वो खौफ से थर थर कांपना शुरू हो चुके हैं। इस वक्त मुस्लिम लीग नून और ख़ास तौर पर नवाज शरीफ ये सियासी बयानियां बना रहे थे कि हमारी सेटिंग हो चुकी है और हमें गो हेड मिल चुका है। बिल्कुल इस तरह की बातें कर रहे थे जिस तरह कोई इंसानी स्मगलर किसी की सुपारी पकड़ते हुए या कोई थाने के अंदर दलाली करने वाला किसी से चट्टी दलाली की रकम पकड़ते हुए उसको यकीन दहानी करवाता है कि आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, आप हमें बयाना दे दें, हमारी ऊपर तक सेटिंग हो गई है। बिल्कुल इसी तरह नवाज शरीफ जो इंतखाबी इत्तेहाद बना रहे थे, जो अलाइंसेस बना रहे थे, जो सीट एडजस्टमेंट कर रहे थे, जो जोड़ तोड़ कर रहे थे, इनकी पूरी सियासत का, तमाम तर सियासी एक्टिविटीज़ का महवर सिर्फ और सिर्फ एक ही था कि हमारी ऊपर सेटिंग हो चुकी है, हमें ये यकीन दहानी करवा दी गई है। मैं आपको कागज़ पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। मैं हर तरह की गारंटी देने के लिए तैयार हूँ कि अगला वज़ीर आज़म नवाज शरीफ होगा, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत होगी। और यही वजह है कि एमक्यूएम के साथ पहले इनका इंतखाबी इत्तेहाद करवाया गया और उसके बाद बलूचिस्तान में वो बाप पार्टी जो कल तक लोटा थी और जिनकी जगह वाशरूम्स में थी, और वो अपने असल मुकाम यानी कि मुस्लिम लीग नून के टॉयलेट में वापस आ चुके हैं और अपना ही थूका हुआ चाटा और इमरान खान की उतारी हुई सियासी उतरन पहननी पड़ी। वो जो सारा कचरा था जिसको मांगे तांगे की हुकूमत क्या कहा करते थे, ये वो मांगे तांगे की हुकूमत, मांगे तांगे के वोट, इंतखाबात से पहले ही, हुकूमत साजी के अमल से पहले ही ये सारी कोशिशें, इनका आगाज कर दिया गया था। लेकिन उसके साथ साथ कल एक बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम ने मुलाकात की और उस मुलाकात के बाद मुस्लिम लीग नून ने एक एलामिया शाया किया अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के ऊपर। और उस एलामिये के तीसरे पैराग्राफ के अंदर जो एक लाइन थी, दो चार जुमले थे, वो बड़े इंपॉर्टेंट थे। वो पहले मैं आपके सामने रख देता हूँ, उसके बाद ये सारी कहानी, सारा सियासी मंजरनामा आपको समझ आ जाएगा। इसमें ये कहा जा रहा है इन चार जुमलों में कि मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने यानी कि नवाज शरीफ और अमरीकी सफीर ने पाकिस्तान की सियासी और माशी सूरत हाल, खासतौर पर आम इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से तबादला ख्याल किया। और उन्होंने, अब यहाँ पर ये लफ्ज़ उन्हों से मुराद अमरीकी सफीर और नवाज शरीफ, उन्होंने एतमाद का इजहार किया कि मुल्क को दरपेश चैलेंजेस, लातादाद मसाइल और बहरानों से निकलने में पाकिस्तान की अवाम एक मरतबा फिर मुस्लिम लीग नून को कायदाना किरदार देकर अपना भरपूर एतमाद देंगे या भरपूर एतमाद करेंगे। अब ये कोट किया जा रहा है अमरीकी सफारत खाने को, अमरीकी सफीर को। और जैसे ही मुस्लिम लीग नून के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये ट्वीट आया, हमारे दोस्त सीनियर सहाफ़ी तारिक मतीन ने फौरी इसको मेंशन किया अमरीकी सफारत खाने को। और उसके बाद ये ट्वीट मुस्लिम लीग नून को डिलीट करना पड़ा और बाकायदा प्रेस रिलीज आई अमरीकी सफारत खाने की तरफ से कि पाकिस्तान में आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से और एक जो जमहूरी प्रोसेस है उसके तसलसल को यकीनी बनाने के लिए तमाम सियासी एक्टर्स के साथ, अब यहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, तमाम सियासी अदाकारों के साथ ये मुलाकातें की गई। और इस मुलाकात में अमरीकी सफीर ने पहले नवाज शरीफ से मुलाकात की और उसके बाद उन्होंने जहांगीर तरीन से मुलाकात की और तहरीक इस्तेहकाम पार्टी के रहनुमाओं से मुलाकात की। उसके बाद वो मुल्तान पहुंच गए, मुल्तान में यूसुफ रजा गिलानी के साथ मुलाकात की। यानी कि उन्होंने इस तासुर को जायल करने की कोशिश की कि हमारी सेटिंग हो गई है। सेटिंग कहाँ हो गई है?
ہماری اوپر کے لیول پر سیٹنگ ہو گئی ہے، اور اس کے بعد جب یہ بیانیہ چلا نہیں، جب یہ بیانیہ اس طرح سے مقبول نہیں ہوا، کیونکہ اب پاکستان میں وہ حالات نہیں رہے کہ ہم چونکہ اسٹیبلشمنٹ کی چہیتی جماعت ہیں، ہم لاڈلے ہیں، ہم سپر لاڈلے ہیں، ہماری سیٹنگ ہو چکی ہے، ہمارے معاملات سیٹ ہو چکے ہیں، تو آپ یہ ساری سپاری، یہ سارے جو بیانے ہیں آپ ہمیں پکڑائیں، حکومت سازی کا عمل انتخابات سے پہلے ہی مکمل کر لیں گے، اور جو بھی انتخابی اتحاد بننے ہیں، جو بھی جوڑ توڑ کرنا ہے، وہ انتخابات کے نتائج آنے سے پہلے ہی ایک سٹیمپ لگا دی جائے گی کہ اگلے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف ہوں گے۔ لیکن دوسری طرف خوف ایسا ہے، دوسری طرف ان کو یہ ایک اندیکھا، ایک کہہ لیں کہ ایک اندیکھا تھریٹ ہے کہ اگر انتخابات ہوئے 8 فروری کو اور بیلٹ پیپر کے اوپر بلے کا نشان ہوا، تو عوام اس وقت جس موڈ میں ہے کوئی بھی بڑا سرپرائز دے سکتی ہے، اور اس حوالے سے جیل میں بند عمران خان نے ایک بڑا بولڈ ڈیسیژن کیا ہے، اور اپنے بہت قریبی ایک لائر ہیں، ان کے قانونی مشیر ہیں، ان کو انہوں نے یہ انسٹرکشنز دی ہیں کہ آپ ملک بھر سے کم از کم 200 وکلا کی فہرست تیار کریں، اور وہ فہرست آپ مجھے دیں، اور اس فہرست کے اندر یہ سارے وہ وکلا ہونے چاہیے جو کسی بھی صورت نہ تو کسی طرح سے کوئی دباؤ میں آئے، نہ کسی دھمکی میں آئے، اور وہ انتخابات کونٹیسٹ کر سکیں، انتخابات کونٹیسٹ کرنے کی پوزیشن میں ہو۔ ان کیس اگر بیلٹ پیپر کے اوپر بلے کا نشان نہیں بھی ہوا تو پھر بھی یہ 200 وکلا ہمارے امیدوار ہوں گے، اور ان کو 200 مختلف جو انتخابی نشان ملیں گے، انتخابات سے چند روز پہلے ہم یہ اناؤنس کریں گے کہ ہمارے انتخابی امیدوار یہ پورے پاکستان سے 200 وکلا ہیں۔ اب خوف اتنا ہے، ایک کہنے کے ایک سرپرائز کا، کہ یہ رانا ثناءاللہ صاحب سابق وزیر داخلہ وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ چونکہ تحریک انصاف 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہے، تو تحریک انصاف کے کسی بھی امیدوار کو، تحریک انصاف کے کسی بھی لیڈر کو، اور تحریک انصاف کے حمایت یافتہ ٹکٹ ہولڈر کو انتخابات کونٹیسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ یعنی کہ عام الفاظ میں، سادہ ترین الفاظ میں آپ یہ کہہ لیں کہ یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ بیلٹ پیپر کے اوپر بلے کا نشان بھی نہ ہو، اور بطور سیاسی جماعت تحریک انصاف کو آپ کالعدم قرار دے دیں، بلیک لسٹ کر دیں، پابندی لگا دیں، اور اکھاڑے سے، سیاسی اکھاڑے سے اٹھا کر آپ باہر پھینک دیں۔ اس سیاسی رنگ کے اندر صرف اور صرف میاں محمد نواز شریف ہوں، باقی تمام امیدوار کسی کی ٹانگ توڑ دیں، کسی کا بازو توڑ دیں، کسی کو اٹھا کے غائب کر دیں، اور اس ریس میں اور کوئی مقابلے میں میاں محمد نواز شریف کے آئے ہی نہ، اور وہ تنہا یہ سارا سیاسی میچ بآسانی جیت لیں۔ لیکن ایسا ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ 21ویں صدی ہے، یہ ایک ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، یہ ایک ڈیجیٹل ورلڈ ہے، یہ ایک گلوبل ورلڈ ہے، جس میں 2 کروڑ سے زائد نئے ووٹر پاکستان کے اندر رجسٹرڈ ہوئے ہیں، اور یہ تمام کے تمام نوجوان ووٹرز ہیں، اور تقریباً 12.5 کروڑ میں سے 7.25 کروڑ ووٹرز کی عمر 35 سال سے نیچے ہے، یعنی کہ بالکل نوجوان 60 سے 65% ووٹر جو یہ فیصلہ کریں گے، جو اس انتظار میں ہے کہ 8 فروری کے دن ہم اپنا جو تمام تر غصہ ہے، تمام تر جو فرسٹریشن ہے، تمام تر جو نفرت ہے، وہ بیلٹ پیپر کے اوپر ہم ان کے خلاف نکالیں گے۔ لیکن جس طرح سے ایک اندیکھا خوف، مقبولیت تو ان کی تمام دفن ہو چکی ہے، سیاسی بیانیہ تو ان کا پٹ چکا ہے، اب یہ چاہتے ہیں کہ بغیر انتخابات کے تمام تر پروسیس کو بائی پاس کرتے ہوئے آپ بس میاں محمد نواز شریف کو امیر المومنین ڈکلیئر کر دیں، تاحیات ان کو پاکستان کا سپریم لیڈر بنا دیں، لیکن ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ ایک واقعہ پیش آیا ہے منڈی بہاؤدین میں، مسلم لیگ نون کے مقامی لیڈر ہیں مہر افضل بھروانہ صاحب، انہوں نے عوام میں جانے کی کوشش کی ہے، شاید انہوں نے سیاسی ٹمپریچر چیک کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا ہو، شاید انہوں نے یہ دیکھنے کے لیے فیصلہ کیا ہو کہ جو انتخابی جو ممکنہ نتائج ہیں ان کے حوالے سے مختلف سرویز کی رپورٹس تو آ رہی ہیں، 24 کی رپورٹ بھی آئی، آپ نے دیکھا جنگ اخبار نے بھی کچھ سرویز کروائے، جیو نے بھی کچھ سرویز کروائے، تمام کے تمام سرویز یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت تحریک انصاف کی مقبولیت
60 سے 70% ہے۔ شاید انہوں نے سوچا ہو کہ یہ سب جھوٹ ہے، ڈرامہ ہے۔ میں عام پبلک میں جا کر دیکھتا ہوں، جب وہ عام پبلک میں گئے تو لوگوں نے نہ صرف یہ کہ ان کے گریبان پکڑے بلکہ ان کے کپڑے تک اتار دیے، ان پر تشدد کیا، ان کو مارا پیٹا، ان کو گالیاں دیں اور ان کو بغیر کپڑوں کے وہاں سے بھاگنا پڑا۔ بہرحال یہ سیاست کے اندر اس طرح کے رویوں کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بھی ایک انتہا پسندی کی، ایک موب لنچنگ کی ایک شکل ہے۔ لیکن اس ایک واقعے سے آپ یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس وقت لوگوں کے دلوں کے اندر کتنا غم و غصہ ہے اور لوگوں کے دلوں کے اندر کتنے جذبات ہیں، کتنا سخت رد عمل ہے۔ اگر یہ انتخابات کے اندر مسلم لیگ نون، آپ خود اس کی شدت کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ انتخابی مہم چلانے کے لیے جب پبلک میں جائیں گے تو پبلک ان کا کیا حشر کرے گی، اس ایک واقعے سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ بہرحال بڑا خوف ہے، بڑا لرزہ طاری ہے، پاؤں کانپ رہے ہیں، ماتھے پر پسینہ ہے کہ اگر عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر وکلا کو ٹکٹس دیے، بھلے ہی بلے کا نشان نہ ہو، بھلے ہی بیلٹ پیپر پر بھی بلہ نہ ہو، تو پھر بھی عوام کوئی بڑا سرپرائز دے سکتی ہے۔ اور یہی خوف وہ فیکٹر ہے جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ شاید فروری میں انتخابات نہ ہوں۔